Yeah.
شاہی لائن گھوڑا جناب کے سامنے شہید ملکیت گھوڑا جناب عزت جناب ہر دل محسن عزیز بزرگ شخصیت جناب مار عالد تبو دوارا صاحب تحصیل شورگوٹ سیٹی ضلع جھم کنگ آف دی جناب سواری دو فریض دینا جناب مار جعفر علی حاصلہ صاحب آؤ سر ہاں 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 جی ویل لگ ہو رہا ویل واہ جی واہ اسلم ویل لو جی آ اسلم لن آباد عامر کمل صاحب ناؤ لیاقت علی لاڈو صاحب ناؤ بارہ بھائی یار سبور ایک سو اٹھار سبورا والا ناؤ Thank you.